बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। आज का हमारा क्वेश्चन है इकबाल और मौलाना रूमी। इकबाल और मौलाना रूम के बारे में कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप लिख सकते हैं, और इसके अलावा इसका जो मवाद है वो आपका जो क्वेश्चन है इश्क और अक़ल, उसमें भी चीज़ें कोट कर सकते हैं। इकबाल और मौलाना रूमी। अल्लामा इकबाल ने ना सिर्फ़ अपनी कदीम इल्मी रवायात के इहया का काम किया बल्कि इनसे बहुत कुछ हासिल भी किया। अहले हिकमत हों या अहले अदब व फ़न, उलमाए शरीयत हों या अरबाब तराकियत, उन्होंने इस्लाफ़ से इस्तिफ़ादा किया है। इस लिहाज से देखा जाए तो उलमा के अफ़कार व नज़रियात अहले दीन से ज़्यादा करीब हैं। इनमें रूमी तो इकबाल के मुर्शद ख़ास हैं। इकबाल को जो आफाकी दर्जा नसीब हुआ उसमें ये बात ख़ास सबब है कि इकबाल की शख्सियत की तमीर व तश्कील में रूमी का किरदार नहायत अहम है। रूमी का शुमार इन अशख़ास में होता है जो इकबाल से ज़्यादा अपने फ़िक्र व फ़लसफ़ा और अफ़कार व ख़यालात से पूरी दुनिया को मुतासिर कर चुके थे। इकबाल के बेशतर नज़रियात रूमी के अफ़कार से मुश्तरक और मुमासिल हैं। रूमी से बेहद मुतासिर होने की वजह से इकबाल ने पीर रूमी और मरीद हिंदी की इस्तिलाह वज़ा की। चनाचा इकबाल और रूमी के कलाम में नज़रिया खुदी, अक़ल व इश्क, फ़लसफ़ा, इर्तिक़ा व बका और जबर व क़दर के हवाले से मुश्तरक पहलू मौजूद हैं। डॉक्टर मलक हसन अख्तर इकबाल और मुस्लिम मुफ़क्किरीन में लिखते हैं, मौलाना रूम और अल्लामा इकबाल में मुशाहबत के कई पहलू हैं। दोनों आलम इस्लाम के अहम तरीन मुफ़क्किरीन में शामिल हैं। दोनों ने अपने ज़माने के तकाज़ों को पेश नज़र कुरानी तालीमात की तोज़ी की और इन्हें मुस्लिम मुआशरे के लिए हयात बख्श करार दिया। दोनों ने अपने इलाके की ज़ुबान के बजाय दूसरी ज़ुबान में शेर कहे। मौलाना के इलाके की ज़ुबान तुर्की थी और हिंदुस्तान की आम ज़ुबान उर्दू, मगर दोनों ने फ़ारसी को ज़रिया इज़हार बनाया। दोनों की तख्लीक़ात ने बेहद शोहरत हासिल की और इनके तराजम दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में किए गए। दोनों के कलाम पर कुरान पाक की तालीमात के गहरे असरात हैं। दोनों ने अपने बाद आने वाली नस्लों को फ़िक्री तौर पर बेहद मुतासिर किया। दोनों अपने ज़माने के साइंसी और फ़लसफ़ाना अलूम से वाक़फ़ियत रखते थे और दोनों ने इन अलूम को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया, मगर दोनों के बुनियादी अफ़कार कुरान से हासिल किए गए हैं। ये लिखा है इनके बारे में डॉक्टर मलक हसन अख्तर ने इकबाल और मुस्लिम मुफ़क्किरीन में। हत्ता कि ये कहना बेजा ना होगा कि कुरान व सुन्नत के बाद इकबाल के लिए फैज़ का सबसे बड़ा सरचश्मा मसनवी मौलाना रूम है। इकबाल पर रूमी का ये एहसान एक नुमायाँ और तस्लीम शुदा बात है। पीर रूमी खाक रा अक्सीर करद, अज़ ग़बारम जलवा हा तमीर करद। रूमी की शख्सियत का जज़्ब व जनू इकबाल के लिए सबसे ज़्यादा कशिश रखने वाली सिफ़त है। इकबाल को रूमी के अफ़कार में शरीयत और तरीक़त का अजीब और हसीन इम्तिज़ाज नज़र आया। इन बातों से ये हकीकत वाज़ह हो जाती है कि जिन वजूहात की बना पर इकबाल ने रूमी की अक़ीदत का तो गले में डाला, रूमी के आरफाना अफ़कार के साथ जो सही व अमल की तालीम का दर्स मौजूद है, इकबाल इससे ख़ास तौर पर मुतासिर हुए। इकबाल और रूमी के हवाले से 3 पहलू बुनियादी तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। नंबर 1 पे है, इकबाल रूमी की तालीमात और नज़रियात से किस कदर मुतासिर हुए और इनकी शख्सियत और शायरी को इस एतबार से कैसे तक़वियत हासिल हुई। इकबाल ने रूमी के कौन से नज़रियात को मन व अन अपना लिया और ख़ालिस्तन वो कौन से मख़सूस अफ़कार हैं जो इकबाल के यहाँ रूमी की देन है। इकबाल की शायरी और ज़ात के हवाले से रूमी के अफ़कार का प्रचार कैसे हुआ
اور رومی کے فکر کے پھیلاؤ میں اقبال کا کردار کس قدر اہم ہے۔ اقبال کی ابتدائی تعلیم و تربیت بھی اسلامی طرز کی تھی اور ان کا ذہن ہمیشہ سے اسلامی افکار اور اسلامیت کی طرف مائل رہا، لہٰذا وہ اسلامی مفکرین کے مطالعے کو بھی اپنائے رکھتے۔ اگرچہ ایک کشمکش کا دور بھی تھا جب عقل اور عشق میں سے کسی ایک کا چناؤ کرنا محال ہو رہا تھا، مگر تھوڑے ہی عرصے میں آپ نے عشق کے راستے کو اپنا لیا۔ جہاں مسلم حکماء اور فقراء نے آپ کو اس راستے کے انتخاب میں معاونت کی، وہاں رومی نے اس راستے پر چلتے ہوئے قدم قدم پر اقبال کی مدد کی۔ یوں حقیقت کے ادراک کا سب سے بڑا ذریعہ رومی کے سائے میں ان کے لیے فیض کا سرمایہ ہوا، اور یہ راستہ آخر زمین و آسمان کی سیر کو اپنے احاطے میں لے آیا۔ ڈاکٹر سید عبداللہ مقاصد اقبال میں لکھتے ہیں، رومی کا نمایاں مرشدانہ کردار اقبال کی کتاب جاوید نامہ میں ظاہر ہوا ہے، جس میں رومی آسمانی سفر میں اقبال کے رہنما ہیں، اور جس طرح دانتے کی ترابیہ خداوندی میں ورجل تھا، یوں وہ سوز و ساز رومی اور پیچ و تاب رازی کی کشمکش سے باہر نکل آئے، اور اقبال مذہب اور عشق کی اہمیت کے قائل ہو کر رومی کو ان کا اصل ترجمان تسلیم کرتے ہوئے انہیں مرشد کا مقام عطا کرتے ہیں۔ بانگ درا کی تخلیق کے دور میں اقبال رومی سے متاثر ہو چکے تھے اور ان کی پیروی اختیار کر چکے تھے، اس لیے بانگ درا میں کہتے ہیں، گفت رومی ہر بنائے کہنا کہ آباداں کند، می ندانی اول آں بنیاد را ویران کند۔ بال جبریل کے دور تک یہ اثر مستحکم ہو چکا تھا اور اقبال نے برملا کہہ دیا، نے مہر بازی نے مہرہ باقی، جیتا ہے رومی ہارا ہے رازی۔ اقبال کے خیال میں یا تو فلسفہ کا ساتھ دیا جا سکتا ہے یا مذہب کا، یا حیات فارابی یا تاب و طبع رومی، یا فکر حکیمانہ یا جذبہ حکیمانہ، یعنی عقل اور عشق کی لڑائی میں کسی ایک کا انتخاب ضروری ہے۔ لیکن علامہ یہ نہیں چاہتے کہ عقل یا فلسفہ کو بالکل ہی نظر انداز کیا جائے، کیونکہ فلسفانہ مضامین تو رومی کے ہاں بلکہ خود ان کے ہاں بھی ملتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب عشق اور عقل میں مقابلہ ہو جائے تو پھر عشق کا دامن تھامنا ضروری ہے۔ صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش، لاکھ کلیم سربجیب ایک کلیم سر بکف۔ رومی کو اپنانے کی ایک وجہ غالباً یہ بھی ہے کہ رومی ہماری روایات کے امین ہیں اور ان کا رشتہ اسلامی اخوت سے ہے، مگر فلسفہ کے میدان میں فرنگیوں نے بڑی ترقی کی ہے اور ان کا جادو ہم پر چل چکا ہے۔ اگر ہم فرنگی حکمت و دانش کے جال میں گرفتار ہو گئے تو ہمیشہ غلام رہیں گے۔ ان کے اس عقلی طلسم کو صرف عشق کی ضرب کاری سے ہی توڑا جا سکتا ہے، اور عشق کی یہ دولت فرنگی کے حکماء کے ہاں نہیں بلکہ رومی کے گھر میں دستیاب تھی۔ علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا، تیری خرد پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسوں۔ اس شعر میں واضح طور پر فرنگیوں کے جادو کا ذکر ہے اور جو ہماری عقل کو مسحور کیے ہوئے ہے۔ ہم جب بھی سوچتے ہیں کہ فرنگی کے دماغ سے سوچتے ہیں، اور ان کی عقل کا رعب اس لیے بھی زیادہ ہے کہ انہوں نے 150 سال تک ہمیں غلام بنائے رکھا۔ یہی وجہ ہے کہ علامہ نے عقل پر اتنا شدید حملہ کیا ہے، ورنہ ان کا کلام اور ان کے خطابات اس امر کے گواہ ہیں کہ انہوں نے عقل کی اہمیت کو تسلیم کیا ہے۔ جب عقل ہماری اپنی ہوگی تو وہ اس کو سراہیں گے۔ وہ عقل کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، ایک دانش نورانی، ایک دانش برہانی ہے۔ دانش برہانی حیات کی فراوانی اور دانش نورانی عشق کی تربیت یافتہ ہے۔ مولانا روم نے بھی عقل کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے،
ایک عقل کلی اور ایک عقل جزو، یہ دونوں دانش نورانی اور دانش برہانی کے مترادف ہیں۔ مولانا روم سے محبت میں یہ راز بھی ناپہاں ہے کہ مولانا دانش نورانی کے حامل ہیں۔ مولانا روم ہمارے شاعروں میں سے الگ ہیں کہ وہ اپنے زمانے کے تمام علوم پر حاوی ہونے کے باوجود اسلام کی عظمت کا سکہ ہمارے دلوں پر بٹھاتے ہیں اور علوم مطلق سے کام لے کر اپنی دلیلوں کو مستحکم بناتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ علامہ نے ایک ایسے شخص کی ضرورت پر زور دیا ہے جو رومی کی طرح نہ صرف علوم جدیدہ سے واقف ہو بلکہ اسلام کی روشنی سے منور بھی ہو۔ نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لالا زروں سے، وہی آب و گل ایران وہی تبریز ہے عیسیٰ کی۔ وہ اپنے خطابات میں لکھتے ہیں، دراصل عصر حاضر کو آج ایک رومی کی ضرورت ہے جو دلوں کو زندگی، امید اور ذوق و شوق کے جذبات سے معمور کر دے۔ یہ ویڈیو کا پارٹ 1 ہے، انشاءاللہ جلد ہی نیکسٹ ڈے میں اس کا پارٹ 2 بھی اپلوڈ کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔